दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इशरत साकिब से खबरें सुनिए। वज़ीर आज़म ने कहा है कि रावी रिवर फ्रंट अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे और इक़्तिसादी सरगर्मियाँ तेज़ होंगी। तिजारत और सरमायाकारी के मुशीर ने कहा है कि गुज़श्ता माह के दौरान बरामदात के आदाद व शुमार में बेहतरी आई है। वज़ीर ख़ारिजा ने आज कुवैत के सफारत खाने का दौरा किया और अमीर कुवैत के इंतकाल पर ताज़ियत की। पाकिस्तान ने कहा है कि चीन की पॉलिसियाँ आलमी इदारे के मंशूर के उसूलों और कसीर जहती और बाहमी मफाद पर मबनी ताउन की हिमायत पर मबनी है। दफ्तर ख़ारिजा ने क़यास आराई पर मबनी और बेबुनियाद मीडिया रिपोर्ट मुस्तरद कर दी है, जिसमें दावा किया गया है कि पाक फ़ौज नगोर्नो काराबाख के तनाज़े पर आर्मीनिया के खिलाफ आज़रबाईजान की फ़ौज के साथ मिलकर लड़ रही है। कश्मीरी समाजी कारकुन निशाल मलिक ने कहा है कि भारत में नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने अक़लियतों के हवाले से इम्तियाजी तर्ज अमल इख्तियार कर रखा है और वो हिंदुत्व ज़हनियत को फ़रोग़ दे रही है। खबरें अब तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि रावी रिवर फ्रंट अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे और लाहौर की ज़रूरियात पूरी करने के साथ इक़्तिसादी सरगर्मियाँ तेज़ होंगी। आज इस्लामाबाद में मंसूबे पर अमल दरामद में पेशरफ्त पर एक जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि मंसूबे की मुकर्ररा वक्त में तकमील हुकूमत की तरजीह है। वज़ीर आज़म ने कहा कि रावी रिवर अर्बन डेवलपमेंट लाहौर शहर की बहाली का एक अहम मंसूबा है जो बढ़ती आबादी की ज़रूरियात पूरी करेगा और इससे पानी की किल्लत ख़त्म होगी और सूबे भर में इक़्तिसादी सरगर्मियों में तेज़ी आएगी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने वज़ीर आज़म को बताया कि आपकी सोच और तरजीहात के मुताबिक मंसूबे पर पेशरफ्त की आला सतह पर निगरानी की जा रही है। उन्होंने यकीन दिलाया कि मंसूबे को मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल कर लिया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक ट्वीट में कोरोना वायरस से मुतासर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप की जल्द सेहतियाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। तिजारत और सरमायाकारी के बारे में मुशीर अब्दुल रज़ाक दाऊद ने कहा है कि गुज़श्ता माह के दौरान बरामदात के आदाद व शुमार में बेहतरी देखने में आई है। उन्होंने आज एक ट्वीट में कहा कि सितंबर 2009 की निस्बत हमारी बरामदात 6% इजाफे के साथ 1 अरब 87 करोड़ 20 लाख डॉलर तक पहुंच गई हैं। उन्होंने कहा कि अगरचे ये अगस्त 2020 में 15% कमी से बेहतर है और मैं अब भी समझता हूँ कि ज़ेरे इल्तवा काफ़ी ऑर्डर्स के साथ हम इसमें मज़ीद बेहतरी ला सकते हैं। मुशीर तिजारत ने बरामद कुनिंदगान पर जोर दिया कि मौजूदा मंडियों से मजीद ऑर्डर्स के लिए कोशिश करें और उन मंडियों से भी इस्तेफादा करें जिनसे अभी तक रसाई जिन तक नहीं हो सकी। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि इस माह के दौरान हम बरामदात में मजीद बेहतरी लेकर आएंगे। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने आज इस्लामाबाद में कुवैत के सफारत खाने का दौरा किया और अमीर कुवैत शेख सबा अल अहमद अल जाबिर अल सबा के इंतकाल पर ताज़ियत की। इस मौके पर वज़ीर ख़ारिजा ने फ़ातिहा ख़ानी भी की और मरहूम को जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम के लिए दुआ की। उन्होंने सफारत खाने में रखी ताज़ियती किताब में अपने तासुरात दर्ज किए। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि अमीर कुवैत ने पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान ताल्लुकात मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान बिरादराना और देरीना ताल्लुकात कायम हैं। कुवैत के सफ़ीर ने सफारत खाने आमद और ताज़ियत करने पर वज़ीर ख़ारिजा का शुक्रिया अदा किया। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने तमाम सूबों और वफाक की इकाइयों को हिदायत की है कि रेस्तोरां और शादी हॉल्स के अंदर एहतियाती तदाबीर की खिलाफ वर्जियों पर कार्रवाई करें। एक ट्वीट में मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर असद उमर ने कहा कि रेस्तोरां और शादी हॉल्स कोरोना वायरस के फैलाव का बड़ा सबब बन रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम हर किसी शख्स को सेहत को खतरे में डालने वाले बाज़ अफराद को गैर जिम्मेदाराना रवैये की इजाज़त नहीं देंगे। कराची में कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए सेहत के रहनुमा उसूलों और कोरोना वायरस की रोकथाम बारे एहतियाती तदाबीर पर अमल न करने पर 6 शादी हॉल और 103 रेस्तोरां बंद कर दिए गए हैं। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 31,697 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए, जिनमें से 625 अफराद में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई। ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान इस वबा से मजीद 15 अफराद जाँ बहक हुए। अब तक 2,98,055 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि इस वक्त मुल्क में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद 8,877 है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
پاکستان نے اقوام متحدہ میں چین کے کلیدی کردار کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ اس کی پالیسیاں عالمی ادارے کے منشور کے اصولوں پر مبنی ہیں اور کثیر جہتی اور باہمی مفاد پر مبنی تعاون کی راہ ہموار کرتی ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے نیو یارک میں ایک آن لائن استقبالیے سے خطاب میں چین کی حیران کن ترقی، خصوصاً 7 کروڑ لوگوں کو غربت سے نکالنے اور 30 برس کے لیے مجموعی قومی پیداوار کو دوہرے ہندسے میں داخل کرنے کو سراہا۔ چین کے سفیر نے جواب میں اپنے پاکستانی ہم منصب کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ہمیں چین اور پاکستان کے درمیان مضبوط دوستی اور تعاون پر فخر ہے۔ دفتر خارجہ نے قیاس آرائی پر مبنی اور بے بنیاد میڈیا رپورٹ مسترد کر دی ہے، جس میں دعویٰ کیا گیا کہ پاک فوج نگورنو کاراباخ پر آرمینیا کے خلاف آذربائیجان کی فورسز کے ساتھ مل کر لڑ رہی ہے۔ رپورٹ سے متعلق سوالوں کے جواب میں دفتر خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری نے کہا کہ ایسی اطلاعات غیر ذمہ دارانہ ہیں۔ اس مسئلے پر پاکستان کے موقف کا اعادہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان کو نگورنو کاراباخ کے علاقے میں سلامتی کی بگڑتی صورتحال پر گہری تشویش ہے۔ ترجمان نے کہا کہ آرمینیا کی فورسز کی جانب سے آذربائیجان کی شہری آبادی پر شدید گولہ باری قابل مذمت اور افسوسناک ہے۔ یہ تنازع پورے خطے کے امن اور استحکام کو متاثر کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آرمینیا کو مزید کشیدگی سے بچنے کے لیے اپنی فوجی کارروائی روک دینی چاہیے۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان نگورنو کاراباخ پر آذربائیجان کے موقف کی حمایت کرتا ہے، جو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی منظور کردہ متعدد قراردادوں کے عین مطابق ہے۔ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان نے کہا ہے کہ ترکی مقبوضہ بالائی کاراباخ پر آرمینیا کے ساتھ تنازع میں آذربائیجان کی حمایت جاری رکھے گا۔ انقرہ میں ترک پارلیمان سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آرمینیا کی جانب سے آذربائیجان کے مقبوضہ علاقوں سے فوج واپس بلانے سے ہی خطے میں مستقل امن قائم ہو سکتا ہے۔ نگورنو کاراباخ کے علاقے پر آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان شدید جھڑپوں کے نتیجے میں دونوں جانب سے متعدد ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ متنازع نگورنو کاراباخ کی وزارت دفاع نے مزید 54 فوجی اہلکاروں کی ہلاکت کی اطلاع دی ہے۔ روس کے خبر رساں ادارے انٹرفیکس کے مطابق حالیہ فوجی ہلاکتوں کے بعد کل اموات کی تعداد 158 ہو گئی ہے۔ نگورنو کاراباخ کے علاقے پر اتوار کو آذربائیجان اور آرمینیا کی فورسز کے درمیان لڑائی شروع ہوئی تھی۔ یہ علاقہ آذربائیجان کا حصہ ہے، لیکن اس کا کنٹرول آرمینیائی باشندوں کے پاس ہے۔ سماجی کارکن اور جیل میں بند کشمیری رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے کہا ہے کہ بھارت میں نریندر مودی کی حکومت نے اقلیتوں کے حوالے سے امتیازی طرز عمل اختیار کر رکھا ہے اور وہ ہندوتوا ذہنیت کو فروغ دے رہی ہے۔ صحافیوں سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ بھارت کا طرز عمل نہ صرف اقلیتوں کے حوالے سے خطرناک ہے، بلکہ جنسی تشدد کے واقعات اور فرسودہ روایات کے باعث وہاں مقیم خواتین بھی انتہائی غیر محفوظ ہیں۔ دلت برادری کے 19 سالہ لڑکے پر تشدد کے واقعے کی مذمت کرتے ہوئے انہوں نے دلت برادری پر زور دیا کہ وہ بھارتی مظالم اور امتیازی سلوک کے خلاف آواز اٹھائے۔ مشال ملک نے اس پر افسوس ظاہر کیا کہ کشمیری حریت قیادت بھارتی جیلوں میں بند ہے اور بھارتی فوج نوجوان کشمیریوں کو گرفتار کر کے ان پر تشدد کر رہی ہے۔ انہوں نے بھارت کی جانب سے انسانی حقوق کی عالمی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل کے بینک اکاؤنٹس غیر قانونی طور پر منجمد کرنے پر بھی تنقید کی اور اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کے گروپوں پر زور دیا کہ وہ اس اقدام کی مذمت کریں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر تسلط جموں و کشمیر میں ہندواڑہ بازار قتل عام کے شہداء کے خاندان 30 برس گزرنے کے باوجود آج بھی انصاف کے منتظر ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوج نے یکم اکتوبر 1990 کو ضلع کپواڑہ کے ہندواڑہ بازار کو نذر آتش کر دیا تھا۔ اس واقعے میں پورا بازار اور رہائشی مکانات راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے تھے اور 27 کشمیری شہید اور تقریباً 150 افراد زخمی ہوئے تھے۔ اس ہولناک قتل عام کے عینی شاہدین نے صحافیوں کو بتایا کہ بھارتی فوج نے نہ صرف بازار اور رہائشی حصے کو جلایا بلکہ بے گناہ لوگوں پر فائرنگ بھی کی۔ انہوں نے بتایا کہ متاثرین کے ساتھ ناانصافی کی تمام حدود پار کر دی گئیں اور اس سانحے میں ہونے والی تباہی سے انسانیت آج بھی شرمندہ ہے۔ اور اب موسم کی صورتحال کے لیے محکمہ موسمیات کے نمائندے کی رپورٹ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا۔ سب سے زیادہ درجہ حرارت تربت میں 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم گلگت بلتستان کے کچھ اضلاع میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ مختلف شہروں میں ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت کچھ اس طرح سے تھے: اسلام آباد 33، لاہور 37، کراچی 35، کوئٹہ 27، جموں 34، سری نگر 27، پلوامہ 27 اور شوپیاں میں 25 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔
اس کے ساتھ ہی اب تک کی خبریں ختم ہوئیں. مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور آپ فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں.